बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। आज पूरा दिन क्या कुछ हुआ उसकी न्यूज़ अपडेट्स मैं कुछ ही देर में आपसे शेयर करता हूं, लेकिन अब तक की सबसे अहम, बड़ी या यूं कह लीजिए ब्रेकिंग न्यूज़ वो ये कि पाकिस्तान की सियासी रहनुमाई चौधरी शुजात हुसैन के अलावा और कोई नहीं कर सकता। ये स्टेटमेंट दिया है चौधरी तनवीर इलियास ने। अब से कुछ देर पहले ये व्लॉग रिकॉर्ड करने से पहले मेरी नज़र टीवी पर पड़ी, मैं बंद करने लगा था तो नीचे टिकर चल रहे हैं तनवीर इलियास के। उन्होंने मुलाकात की चौधरी शुजात हुसैन से और उसके बाद उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की सियासी रहनुमाई चौधरी शुजात हुसैन के अलावा और कोई नहीं कर सकता। वेल, लेट्स सी, आगे बढ़ते हैं। आज की पूरे दिन की न्यूज़ अपडेट के ऊपर बात करते हैं। बहुत सारे क्वेश्चंस हैं आज आप लोगों के माइंड में, उनके जवाब ढूंढने की कोशिश करूंगा। कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ अराउंड में हो रही हैं जिनको मैंने भी बड़ा करीब से आज ऑब्ज़र्व किया, उसके बाद कुछ जो मैं अंडरस्टैंड कर सका हूँ वो आपके साथ शेयर करूँगा। आज सुबह एक तो आपको पता है चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेशी थी। सबसे पहले इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में, फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, फिर नैब अदालत में, और फिर उसके बाद मैं आज लाइफ में पहली मरतबा अडयाला जेल भी गया। मतलब जेल के अंदर नहीं, बाहर, चूँकि आज फवाद चौधरी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी अपने कुछ साथियों के साथ जो अब पीटीआई छोड़ चुके हैं। तो बड़ी क्यूरियोसिटी थी बहुत सारे लोगों को कि क्या होने लगा है। उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले सोशल मीडिया के ऊपर हलचल मच चुकी थी कि कुछ बड़ा होने जा रहा है इमरान खान के ख़िलाफ़, और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है उसको बड़े लोग करीब से देख रहे थे। तो मैं अडयाला जेल गया, वहाँ पर वहाँ बाहर उन्होंने शाह महमूद कुरैशी से मिलने के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की। तो जिन लोगों ने कुछ दिनों पहले छोड़ दिया पीटीआई को और सियासत को खैराबाद कह दिया, उन चंद दिनों बाद ही उनके सियासी राब्ते बहाल हो गए और फिर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। क्या मैं अंडरस्टैंड कर पाया हूँ कुछ ही देर में आपके सामने रखता हूँ उसकी सारी तफसील, क्योंकि उसके ऊपर अब तीन रहनुमाओं के, पीटीआई के तीन रहनुमाओं के जिनके नाम लिए गए उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, उनका रद्द-ए-अमल भी सामने आ चुका है। लेकिन इस वक्त जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है वो एक पहले तो एक गैर यकीनी किसी सूरत हाल से दो चार ही थी, हम सियासत को रो रहे थे। अब जो मुआशी सूरत हाल है वो भी गैर यकीनी किसी सूरत हाल से दो चार हो चुकी है। वैसे काफ़ी टाइम पहले से थी, लेकिन अब IMF के साथ जो हमारी डील नहीं बन पा रही उसने और ज़्यादा अभाम पैदा कर दिया और पाकिस्तानियों के लिए और ज़्यादा मुमकिन तौर पर मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। और अब ऐसा लगता है, बल्कि पहले से ही था, लेकिन अब ये वाज़ेह होता जा रहा है कि हमें एक लंबे अरसे के लिए शायद मुश्किल तरीन फ़ैसले करने पड़ेंगे, बहुत ज़्यादा मुश्किल फ़ैसले करने पड़ेंगे। और ऐसा लग रहा है कि हम उस मामले तक या उस पॉइंट तक पहुँच चुके हैं जहाँ अब इलेक्शन भी मसले का हल नहीं रहा। इमरान खान साहब कहते हैं ना कि इलेक्शन ही वाहिद हल है इन तमाम मसाइल का, ये भी अब मसले का हल नहीं है। अब मसले का हल शायद एक बार जैसे तैसे करके, जो कि मुश्किल नज़र आ रहा है, लेकिन सबको एक बार बैठना पड़ेगा। जो बड़े हैं उनको ये जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी, सियासी क़यादत को बैठना होगा, कोई एजेंडा तय करना होगा आगे चलने का। वरना इलेक्शन करा भी लें, पता नहीं इस इलेक्शन को कोई मानेगा नहीं मानेगा, और ज़्यादा अफरा तफरी बढ़ेगी, क्या होगा किसी को कुछ पता नहीं है। इलेक्शन होगा भी या नहीं होगा इवन इस बारे में भी नहीं पता। तो बड़ी मुश्किल किसी सिचुएशन है। अच्छा, अब आ जाते हैं उस प्रेस कॉन्फ्रेंस की तरफ जिसके ऊपर आज सबकी नज़रें थी। पीटीआई की साबिका लीडरशिप आप कह लीजिए, इमरान इस्माइल, महमूद मौलवी, फवाद चौधरी और एक आध गालबन और शख्सियत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी, लेकिन वो वहाँ पर पहुँच नहीं सके। एक घंटा, गालबन पौना घंटा ताख़ीर से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू हुई। प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले फवाद चौधरी साहब की शाह महमूद कुरैशी से अडयाला जेल के अंदर मुलाकात हुई, और इस मुलाकात के हवाले से बाद में जो ख़बरें नशर हुई टेलीविज़न पर वो ये थी कि शाह महमूद कुरैशी को पीटीआई से अलहदगी के लिए कायल करने की कोशिश की गई। मुझे नहीं पता इस बारे में, ना मैं श्योर हूँ, मैंने क्रॉस चेक भी अभी तक नहीं किया, क्योंकि शाह महमूद कुरैशी बेहतर बता सकते हैं, वो जेल के अंदर हैं और उनसे मुलाकात की इजाज़त नहीं है अब उनके इवन अहले खाना को भी। और जो फवाद चौधरी या इमरान इस्माइल थे उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने सीधा सीधा कह दिया कि कोई सवाल कोई जवाब नहीं। तो वो एक दो सहाफ़ियों ने कोशिश भी की क्वेश्चन करने की, लेकिन वो फ़ौरन गाड़ी में बैठे और वहाँ से चले गए। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो तासुर देने की कोशिश हुई या दिया गया वो ये था कि जनाब पीडीएम के साथ नहीं चला जा सकता, जरदारी, नवाज़, शहबाज ये पाकिस्तान को बहरान से नहीं निकाल सकते, इसलिए जो अपोजिशन का ग्राउंड इस वक्त पीटीआई के मतलब बैक फुट पे जाने की वजह से ख़त्म होता जा रहा है, ये खाली नहीं छोड़ा जा सकता। तो हमें मिल के अपोजिशन करनी है और उसके लिए कोई लाहे अमल जो है वो बनाने की कोशिश की जा रही है। और कारकुनान की रिहाई के साथ साथ
ہمیں کوئی نہ کوئی وے آؤٹ نکالنا ہے فردر تاکہ ہم آگے بڑھ سکیں کسی طرح سے. لیکن جو اطلاعات ہیں جو مارکیٹ میں رومرز گردش کر رہی ہیں وہ اسی قسم کی ہیں کہ شاہ محمود قریشی کو بھی قائل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے یا انہیں پیغام پہنچایا گیا کہ علیحدگی کے بارے میں سوچیں تاکہ مائنس عمران خان کا جو ایک فارمولہ ہے یا جو بھی واٹ ایور آپ اس کو کہہ سکتے ہیں اس کے تحت آگے بڑھتے ہوئے اپنی اپوزیشن جو ہے وہ کی جائے. اب اس پریس کانفرنس میں فواد چودھری نے جن لوگوں کے نام لیے کہ ان لوگوں سے ان کے رابطے ہیں، ان میں سے کچھ کے ساتھ ان کے رابطے ہیں، کراس چیک بھی ہو گیا کہ انہوں نے یہ کنفرم بھی کر دیا کہ بات چیت ضرور ہوئی ہے فواد چودھری سے اس بارے میں. لیکن 3 اہم پلیئرز یا اہم لوگ جن کا نام لیا ہے انہوں نے اپنے ٹویٹس کر کے پریس کانفرنس میں جس قسم کا تاثر دیا جا رہا تھا اس کی ایک طرح سے نفی کر دی ہے. اس پریس کانفرنس میں اسد کیسر، فروخ حبیب، حماد اظہر، شاہ محمود قریشی اور خیبر پختونخوا کے کچھ اور مرکزی رہنما ان سے رابطوں کا بتایا گیا. 3 لوگوں نے ٹویٹ کر کے اس بارے میں جو بتایا ہے وہ میں آپ کے سامنے ایک ایک کر کے رکھ دیتا ہوں آپ لوگوں کو فیکچول پوزیشن کا تاکہ تھوڑا سا آئیڈیا ہو جائے. حماد اظہر نے یہ کہا کہ میں چیئرمین عمران خان کا کارکن ہوں اور تحریک انصاف کا عہدیدار. اگر کوئی دوست مشورہ یا حل تجویز کرنا چاہیں تو اس کا حتمی فیصلہ صرف عمران خان ہی کریں گے. پھر اسد کیسر نے ٹویٹ کرتے ہوئے بتایا کہ آئی ڈونٹ ہیو اینی کانٹیکٹ ود فواد چودھری. یعنی فواد چودھری صاحب نے اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ اسد کیسر سے بات ہوئی ہے، رابطہ ہوا، لیکن اسد کیسر نے کہا کہ میرا ان کے ساتھ کوئی کانٹیکٹ نہیں ہے. پھر شاہ محمود قریشی کے جو صاحبزادے ہیں زین قریشی، وہ بھی رکن اسمبلی اور پی ٹی آئی کا حصہ ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ آج اڈیالہ جیل میں تحریک انصاف کے سابق رہنماؤں سے شاہ محمود قریشی صاحب کی ملاقات پر میڈیا میں جو تاثر دیا جا رہا ہے میں اس کی تردید کرتا ہوں. پھر ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ مخدوم صاحب پارٹی کے وائس چیئرمین ہیں اور ایک نظریے کا نام ہے. ہم پی ٹی آئی اور عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں. شاہ محمود قریشی نے آج تک صرف اصولوں اور خدمت کی سیاست کی، نہ کوئی عہدہ نہ کوئی لالچ شاہ صاحب کو خرید سکتے ہیں. کل بھی عمران خان کے ساتھ تھے، آج بھی عمران خان کے ساتھ ہیں. یہ تینوں لوگوں کا موقف ہے، جس کے بعد جو میں اسیس کر پایا ہوں اب تک یا جو میں انڈرسٹینڈ کر پایا ہوں وہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ فضا میں مائنس عمران خان ٹائپ چیز اس وقت گردش کر رہی ہے اور اسی کے اوپر زیادہ تر ورک بھی کیا جا رہا ہے. جو آن گراؤنڈ سچویشن نظر آ رہی ہے کہ عمران خان کو ہٹا کے پی ٹی آئی قابل قبول ہے، لیکن عمران خان کے ساتھ شاید یہ آگے نہ بڑھ سکے معاملہ. تو ابھی تک تو تھوڑا میسڈ اپ جیسی سچویشن ہے. اور اس میں ایک بڑی خبر یہ بھی ہے کہ ابھی تک تو آپ کو عمران خان کی کچھ نہ کچھ جھلکی، کچھ تصویر، کچھ ویڈیو، کوئی خبر مل جاتی تھی الیکٹرانک میڈیا پر. مستقبل میں یا ابھی سے آج کے بعد سے شاید ایسا بھی ممکن نہ ہو، اور اطلاع یہ ہے کہ اب شاید مکمل بلیک آؤٹ ہوگا ان کا. پہلے تو جیسے لائیو نہیں ہوتا تھا نا، ابھی لائیو تو دور کی بات، کوئی اور ٹکر، خبر، فوٹیج یا کوئی ایسی چیز بھی شاید ٹی وی چینلز پر نہ چلے. یہ اطلاع ہے، شاید ایک آدھ دن میں آپ کو کنفرم بھی ہو جائے گا اس بارے میں. تو ہم سب لوگ جو انتظار میں ہیں یا ایک طرح سے امید لگائے بیٹھے ہیں بینگ اے پاکستانی کہ حالات کسی طرح سے بہتری کی طرف جائیں، کچھ اچھا سننے کو ملے، کچھ ایسا سننے کو ملے جس سے پاکستان کی انٹرنیشنل امیج بلڈنگ بھی ہو سکے، یعنی انٹرنیشنلی بھی پاکستان کو تھوڑا بہتر سمت میں جاتا نظر آئے اور ڈومیسٹک بھی ہمارے اپنے معاملات جو ہیں وہ ٹھیک ہو سکیں. لیکن کرنٹلی ایٹ دا مومنٹ جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہے اس میں ایسا نظر نہیں آتا اور معاملہ بہت تیزی سے ایسا لگ رہا ہے کہ مائنس عمران خان کی طرف جاتا جا رہا ہے. اب اس سلسلے میں عمران خان صاحب کا کیا کردار ہے، ان کی رضامندی سے یہ ہو سکتا ہے یا اسی طرح سے یہ سارا کچھ ہونا ہے، دیٹ از کویسچن مارک. اب اس سارے معاملے میں جو حکومت کے لیے ایک پریشانی ہے یا مسئلہ ہے وہ معاشی صورتحال ہے. اب تک زلمے خلیل زاد جب باہر سے ٹویٹ کرتے تھے اور کہا کرتے تھے کہ بلکہ کہتے رہے ابھی تک کہ پولیٹیکل ڈائلاگ ہونا چاہیے یا پولیٹیکل سٹیبلٹی ہونی چاہیے، تو یہاں سے یہ کہا جاتا تھا، جو سیاسی رہنما ہے وہ یہ پیغام دیتے تھے کہ زلمے خلیل زاد ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت نہ کریں اور ان کی حیثیت کچھ نہیں ہے، وہ اندرونی معاملات میں مداخلت کر رہے ہیں. اب یہی چیز آئی ایم ایف کے بارے میں بھی کہی جا رہی ہے، بیکاز آئی ایم ایف نے بھی اب دو ٹوک انداز میں کہہ دیا ہے کہ اپنا ہاؤس ان آرڈر کریں، پولیٹیکل سٹیبلٹی لے کے آئیں، رول آف لا، سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل درآمد کریں. تو اب ڈاکٹر عائشہ غوث پاشا جو ہیں حکومتی
معاشی ٹیم کی اہم رکن ہے وزیر خزانہ کے بعد. اب انہوں نے بھی سخت سٹیٹمنٹ دیا ہے آئی ایم ایف کے حوالے سے. پہلے تو وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب یہ کہا کرتے تھے کہ آئی ڈونٹ کیئر, اگر آئی ایم ایف آتا ہے تو آئے, نہیں آتا تو نہ آئے, تو ہم کوئی آلٹرنیٹ سلوشن ڈھونڈ لیں گے. آج عائشہ غوث پاشا بھی کہہ رہی ہیں کہ آئی ایم ایف ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت کر رہا ہے. تو اب آئی ایم ایف پر بھی اظہار ناراضگی ایک طرح سے کیا جا رہا ہے. زلمے خلیل زاد کو تو کافی آنکھیں دکھا لیں, اب آئی ایم ایف کے ساتھ کیا کرنا ہے آئی ڈونٹ نو. لیکن شبر زیدی کو تھوڑی دیر پہلے میں نے کسی پروگرام میں ان کے ٹکرز چل رہے تھے اوپر, میں نے دیکھا تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ان حالات میں کوئی یہ سمجھتا ہے کہ وہ آئی ایم ایف کے بغیر ملک چلا لے گا یا ڈیفالٹ سے بچ جائے گا تو یہ خام خیالی ہے, یا کچھ اور ورڈ انہوں نے اسی طرح کا یوز کیا کہ ایسا ہو نہیں سکتا. آئی ایم ایف کسی سے ڈکٹیشن نہیں لیتا یا وہ کسی کے انڈر نہیں ہے. آپ کو آئی ایم ایف کے بغیر آگے نہیں بڑھنا, نہ بڑھ سکتے ہیں. آلٹرنیٹ سلوشن حکومت کے پاس کیا ہے؟ کیا بلاک چینج کرنا ہے اپنا, امریکن بلاک سے نکل کے ہم نے چائنا رشیا کی طرف جانا ہے؟ کیا ہم اس کی کاسٹ بیئر کرنے کے لیے تیار ہیں, یا کیا امریکہ ایسا ہونے دے سکتا ہے؟ یہ بھی کویشچن مارک ہے. بہت ساری سچویشنز اس وقت ایسے ہی الجھی ہوئی ہیں جن کے اوپر سارے پاکستانی کنفیوز ہیں. ایون کہ سیاستدان, معیشت دان اور جو فیصلہ ساز ہیں ان کو بھی شاید تھوڑی پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے ان حالات سے نمٹنے کے لیے. تو لیٹس سی کیا ہوتا ہے آنے والے دنوں میں, اور سچویشن کلیئر ہوگی آپ کو اپڈیٹ کریں گے. آج تک کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.